नाज़रीन, ईरान ने अपना एयरक्राफ्ट कैरियर समंदर के अंदर उतार दिया है, जबकि दूसरी तरफ अमेरिकी यूनिवर्सिटीज से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पर प्रोफेसर्स और स्टूडेंट्स फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए किस तरह से तहरीक चला रहे हैं और ट्रंप किस तरह पूरी ताकत के साथ उनको रोकने की कोशिश कर रहा है, इजरायली लॉबी उनको किस तरह से रोकने की कोशिश कर रही है। और इसका नतीजा अमेरिका के अपने जो वैल्यूज है, अमेरिका की अपनी डेमोक्रेसी है, उसको किस तरह से, उनके पूरे निज़ाम को किस तरह से खतरा लायक हो रहा है। अमेरिका जो इक़दामात इजराइल के लिए अपने ही लोगों के खिलाफ उठा रहा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, बड़ी स्पेशल रिपोर्ट्स, बड़ी स्पेशल डिटेल्स जो है वो सामने आ रही हैं। यूरोप और अमेरिका के दरमियान जो खलीज है, जो इख्तलाफात हैं, वो बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसे इवेंट्स बड़ी तेज़ी के साथ हो रहे हैं जो इन इख्तलाफात को और गहरा करते चले जा रहे हैं और एक कलेक्टिव वेस्ट का हम डिक्लाइन देख रहे हैं, जिसमें यूरोप अब अपने आप को अलग से पोजीशन कर रहा है डिफरेंट जो जियोपॉलिटिकल इश्यूज हैं उसके अंदर। तो आज की कुछ बड़ी स्पेशल डिटेल्स हम आपके सामने रखने जा रहे हैं, यूरोप वर्सेस अमेरिका, और बड़ी तेजी के साथ, और इसके असरात मिडिल ईस्ट के ऊपर क्या होंगे। ओवरऑल जो देखें, एक वर्ल्ड ऑर्डर है जिसके अंदर हम और आप रह रहे हैं, हमारी जिंदगियां इस वर्ल्ड ऑर्डर से बराह रास्त मुतासिर हुई हैं। अगर ये वर्ल्ड ऑर्डर इस तरह से ना होता जिस तरह से ये है, तो बहुत सारे गरीब मुल्क गरीब ना होते, बहुत सारी जंगें जो हुई वो ना होती, यानी कि पूरी दुनिया के जो लोग हैं वो इस वर्ल्ड ऑर्डर के तहत जो है वो शेप होते हैं, उनकी जिंदगियां, उनके मामलात, उनकी इकोनॉमीज ये इससे बराह रास्त मुतासिर होती है। तो कुछ ऐसा होने जा रहा है जिससे ये सारा कुछ बदलने जा रहा है। तो बड़ी स्पेशल रिपोर्ट्स ये भी हम आपके सामने रखेंगे। आगाज नाज़रीन हम ईरान से करते हैं, और इस्लामी दुनिया का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो मैदान में उतार दिया गया है। पहला एयरक्राफ्ट कैरियर इस्लामी दुनिया का पानियों के अंदर उतार दिया गया है। ईरान ने अपना एयरक्राफ्ट कैरियर बाकायदा सर्विस के अंदर शामिल कर लिया है, बाकायदा तौर पर जो ईरानी नेवी है उसका हिस्सा बन चुका है। ये इस्लामी दुनिया की बढ़ती हुई पावर के लिए एक बहुत बड़ा दिन है, बहुत बड़ा मुजाहरा है, और पर्शियन गल्फ के अंदर इसको उतारा गया है। और जो नेवीज है ना, नेवीज, उसके ऊपर अब बड़ा तेजी के साथ काम हो रहा है। हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि पाकिस्तान इसका हिस्सा है, इसमें सऊदी अरेबिया, कतर, यूएई, ये सब इसमें, और बहरीन, और उसके अलावा इराक, ये सब मिलकर इस बात के ऊपर मुत्तफिक हो रहे हैं कि अब अपनी नेवीज को भी पावरफुल बनाने का वक्त आ गया है। तो उसमें इस वक्त लीड कौन कर रहा है? उसमें फिलहाल ईरान एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो लेकर आ गया है। और ये बात ध्यान में रखें कि जो टर्की है वो भी अपनी नेवी को बहुत ज्यादा पावरफुल बना रहा है, उसकी मिलिट्री बहुत पावरफुल है, और वो अपनी एयरफोर्स को पावरफुल बना रहा है। जो जंगी तारे इस वक्त तुर्की में डेवलप हो रहे हैं, और साथ साथ नेवी के ऊपर भी काम हो रहा है। तो ये एक बड़ा दिन है। पर्शियन गल्फ, उसके अंदर एयरक्राफ्ट कैरियर उतर चुका है। आप देखें कि आहिस्ता आहिस्ता इस्लामी दुनिया जो है वो अपनी उस आप कह लें कि सुवरेनिटी को, अपनी आजादी को हासिल कर रहे हैं। अमेरिका का और इजराइल का पूरी तरह से होल्ड है मिडिल ईस्ट के अंदर, और इन पानियों के ऊपर और फिजाओं में किसका कंट्रोल है? अमेरिका और इजराइल का है। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि ना सिर्फ उनकी एयर डोमिनेंस, बल्कि उनकी जो पानियों के ऊपर हुक्मरानी है वो भी खत्म हो रही है। कैसे रेड सी के अंदर इसको चैलेंज किया गया है, और अब अगली बारी जो है वो पर्शियन गल्फ की है। और ईरान हमेशा से चाहता था कि अमेरिका यहां से निकले, लेकिन वो उस वक्त पॉसिबल नहीं हो सका क्योंकि अरब्स किसी और अंदाज के अंदर सोच रहे थे, और लेकिन अब ये पॉसिबल हो रहा है। अच्छा, लेकिन इसमें इंटरेस्टिंग बात देखिए, बड़ी दिलचस्प बात, ईरान दुनिया का वाहिद ऐसा मुल्क है जिसने एयरक्राफ्ट कैरियर तो बना लिया है, लेकिन उसके पास एयरक्राफ्ट नहीं है। भाई, एयरक्राफ्ट कैरियर का मकसद क्या है? एयरक्राफ्ट को कैरी करना। लेकिन ईरान के पास एयरक्राफ्ट तो है ही नहीं, उसके पास तो जंगी तारे हैं ही नहीं। तो इसलिए ईरान क्या कर रहा है? ईरान ड्रोन कैरी कर रहा है। ये दुनिया अजब ऐसे मंजर देख रही है, मतलब पूरे एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर ड्रोन्स खड़े हुए हैं, और ड्रोन्स जनाब फ्लाई कर रहे हैं और लैंड कर रहे हैं। तो इसलिए बुनियादी तौर पर इसको जो नाम है वो ड्रोन कैरियर का दिया गया है। जरा कुछ हेडलाइंस देखिए। ईरान फर्स्ट ड्रोन कैरियर ज्वाइंस रेवोल्यूशनरी गार्ड्स फ्लीट, ये टाइम्स ऑफ इजराइल कह रहा है। ईरान वैकी एयरक्राफ्ट कैरियर हैज एंटर्ड सर्विस, अब ये बाकायदा तौर पर सर्विस के अंदर शामिल कर लिया गया है। ये हेडलाइन देखिए, इजराइल्स नाइटमेयर, ईरान नाउ हैज अ ड्रोन एयरक्राफ्ट कैरियर। नाइटमेयर जो है वो इजराइल का इसको लिखा जा रहा है। तो अब ये इस वक्त कहां पर डिप्लॉय किया गया? सबसे पहले पर्शियन गल्फ के अंदर डिप्लॉय किया गया, और फिर
وہ بھی تاریخ لکھی جائے گی جس دن پرشین گلف سے ایک اسلامی ملک کے جنگی طیارے اڑیں گے اور یہاں سے جو امریکی اور اسرائیلی ہیجمنی ہے اس کو پوری طرح سے چیلنج کر دیں گے۔ ایئر کرافٹ کیریئر آ چکا ہے اور ایئر کرافٹ بھی بہت جلد آپ کو نظر آئیں گے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر دوسرے دن چوتھے دن کچھ نہ کچھ ایران سامنے لے کر آ رہا ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ اپنی پار حاصل کر رہا ہے، اور 6 اسلامی طاقتیں اس وقت ان کا آپ کہہ لیں کہ ظہور ہو رہا ہے یا وہ طاقتور ہو رہی ہیں، جس میں سعودی عربیہ، ترکی، ایران، پاکستان اور انڈونیشیا اور یو اے کے 80 ایئر کرافٹ اس کی ڈیل چل رہی ہے فرانس کے ساتھ، ٹھیک ہے، 80 جنگی طیارے وہاں سے خریدے گا۔ تو یہ 6 اسلامی دنیا کی طاقتیں ہیں جو آگے بڑھ رہی ہیں، اپنی طاقت جو ہے وہ حاصل کر رہی ہیں۔ اچھا، تو یہ ایک بات ہوگی۔ آگے چلیں تو امریکہ کی یونیورسٹی سے بڑی خبر سامنے آ رہی ہے۔ امریکہ سے خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ وہ پروفیسرز اور وہ سٹوڈنٹس جنہوں نے فلسطین کی تحریک کے لیے حصہ لیا ہے، جنہوں نے فلسطین کے رائٹس کی بات کی ہے، ٹرمپ ایگزیکٹو آرڈرز کے ذریعے ان کو پروسیکیوٹ کر رہا ہے۔ ٹرمپ کے ایگزیکٹو آرڈر کے بعد ان کے پر باقاعدہ مقدمات چلنا شروع ہو گئے ہیں، ان کو پروسیکیوٹ کیا جا رہا ہے، مختلف یونیورسٹی سے خود پروفیسر چھوڑ کر جا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہاں پر ہمارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ اور یہ امریکن پروفیسرز کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ باہر سے آئے ہوئے نہیں ہیں، یہ امریکن پروفیسرز جنہوں نے فلسطین کے لیے آواز اٹھائی۔ اب یہ وہ چیز ہے جس کے بہت زیادہ امپیکٹس ہیں۔ آپ دیکھیے کہ ویسٹ کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر ڈیموکریسی ہے، وہاں کے ہیومن رائٹس ہیں، اور اسی کے اوپر ان کا اقتدار کھڑا ہے۔ اگر آپ جو ویسٹرن اقتدار ہے وہ کس چیز کے اوپر کھڑا ہوا ہے؟ وہ انہی انسٹیٹیوشنز کے اوپر کھڑا ہوا ہے، وہ اسی نظام کے اوپر کھڑا ہوا ہے جو ڈیموکریسی کا نظام ہے۔ یہ جو ڈیموکریسی ہے، یہ ڈیموکریٹک ویلیوز یا ہیومن رائٹس، یہ ویسٹ نے باقی قوموں کے لیے تو کبھی اویلیبل ہی نہیں کیے۔ یعنی انٹرنیشنل ریلیشنز میں جب وہ باقی قوموں کے لیے فیصلہ کرتے ہیں تو کیا کبھی ان اصولوں کو، ہیومن رائٹس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہیں؟ جو کچھ انہوں نے افغانستان میں کیا، ویتنام میں کیا، عراق کے اندر کیا، لیبیا میں کیا، کیا انہوں نے ان ویلیوز کو کبھی ملحوظ خاطر رکھا ہے؟ کبھی بھی نہیں رکھا۔ تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ ان کے اپنے لوگوں کے لیے اویلیبل رہی ہیں، لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے بھی اویلیبل نہیں ہے۔ یعنی اسرائیل کے چکر میں وہ اپنے پورے سسٹم کو اس وقت نشانے کے اوپر انہوں نے لے لیا۔ یعنی جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے، جو فریڈم آف سپیچ ہے، وہ تو ڈیموکریسی کی بنیاد ہے، اور اس کو چیلنج کیا جا رہا ہے، اس کو پروسیکیوٹ کیا جا رہا ہے، اپنے پروفیسرز کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو اس وقت پروسیکیوٹ کیا جا رہا ہے۔ تو اس وقت امریکہ میں یہ کھل کر لکھا جا رہا ہے کہ ہم اپنے ہی نظام کو کس طرح سے گرا رہے ہیں اسرائیل کے چکر میں۔ اب ذرا دیکھیے، کولمبیا پروفیسرز اسٹوڈنٹس پروسیکیوٹڈ اوور پرو پیلسٹائن ایکٹیویزم، جو فلسطین کے لیے جنہوں نے بات کی، ان کے رائٹس کے لیے، جنگ بندی کے لیے، ان کو جناب پروسیکیوٹ کرنا شروع کر دیا گیا۔ اگریسیس اٹیکس آن بوتھ ایکڈیمک فریڈم اینڈ پیلسٹینین رائٹس ایڈوکیسی، کس کے اوپر؟ ایکڈیمک فریڈم کے اوپر یہ براہ راست حملہ ہے۔ تو یہی یونیورسٹیز ہیں جہاں سے وہ لوگ نکلے ہیں، سائنسدان نکلے ہیں، لیڈرز نکلے ہیں، اور وہ تمام لوگ نکلے، اکانومسٹ نکلے ہیں، دانشور نکلے ہیں، جنہوں نے ویسٹ کی جو ترقی ہے، اس کا جو اقتدار ہے، اس میں حصہ ڈالا ہے۔ تو اب آپ ذرا دیکھیے ان یونیورسٹیز کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ اینڈ شی ایگریڈ ٹو لیو ڈیو ٹو کولمبیا بیکمنگ اے ٹاکسک اینڈ ہاسٹائل انوائرمنٹ۔ یہ پروفیسر ہیں، یہ لیو کرتے ہوئے اسٹیٹمنٹ جاری کر رہی ہیں کہ اب کولمبیا یونیورسٹی، آپ دیکھیے اس کی کیا تاریخ ہے، اور کولمبیا یونیورسٹی سے جاتے ہوئے پروفیسرز کہہ رہی ہیں کہ کتنا ٹاکسک انوائرمنٹ یہاں پر بن رہا ہے، ٹاکسک انوائرمنٹ۔ پھر اب امریکی میڈیا اور جو اسرائیلی میڈیا دراصل اس کے زیر انتظام، ذرا اس کی نیو یارک ٹائم کی حالت دیکھیے۔ نیو یارک ٹائمز سلینڈرز پرو پیلسٹائن کولمبیا گروپ فار سپورٹنگ ریزسٹنس۔ اب یہ وہ سارا میڈیا ہے جو پوری طرح سے ایکسپوز ہوا ہے، اور جب غزہ میں بمباری ہو رہی ہوتی تھی، جب وہاں پر سارا ظلم ہو رہا ہوتا تھا، تو جس طرح اس نے کوریج کی ہے نیو یارک ٹائم اور باقی اداروں نے، اس سے ان کی جو ساری کریڈیبلٹی ہے وہ ایکسپوز ہوئی ہے، اور اب یہ ان کے خلاف لکھ رہے ہیں جو فلسطین کی جو رائٹس ہیں ان کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، تو یہ بیسیکلی اپنے آپ کو مزید ایکسپوز کر رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت امریکہ میں ہو رہا ہے۔ دوسری طرف جو یورپ ہے وہ کہیں نہ کہیں اپنی پوزیشن تبدیل کر رہا ہے۔ اس انداز میں ہم فلسطین کے انداز کے اندر بات کر رہے ہیں۔ ابھی یورپ سے نئی سٹیٹمنٹس آئی ہیں، یو کے سے سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جو سیز فائر ہے اس کو جاری رکھا جائے۔ برٹش فارن سیکرٹری I urge all parties to continue working together to fully implement the ceasefire in Gaza۔ ایک بار بھی، کتنی امپورٹنٹ بات ہے، ٹرمپ کی زبان سے ایک بار بھی یہ نہیں کہا گیا کہ غزہ کا سیز فائر جاری رہنا چاہیے۔ ویسے وہ کریڈٹ لیتا ہے کہ سیز فائر اس نے کروایا، جو کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ اس کا کوئی کریڈٹ نہیں ہے۔
یہ ایک مجبوری بن گئی تھی اور اس کے اندر اس نے سیز فائر کروایا. ایک بار بھی ٹرمپ نے نہیں کہا کہ یہ سیز فائر جو وہ پرماننٹ ہونا چاہیے, یہ آگے بڑھنا چاہیے, نہیں, بلکہ اب آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح سے دھمکیاں لگا رہا ہے. ٹھیک ہے, لیکن یورپ سے جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں اور یورپینز جو ہیں وہ مڈل ایسٹ کے کنٹریز کے ساتھ رابطے بھی کر رہے ہیں کہ ایک تو ڈسپلیسمنٹ نہیں ہونی چاہیے اور جو سیز فائر ہے وہ آگے بڑھنا چاہیے, اور جو پیلسٹینین سٹیٹ ہے اس کے اوپر بھی بات چیت چل رہی ہے. اب اسپیشل مزید جو حقائق ہیں آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں, بڑی اسپیشل ڈیولپمنٹس یورپ اور امریکہ کے درمیان جو خلیج ہے وہ کس طرح سے بڑھ رہی ہے, اور اس کے اثرات مڈل ایسٹ کے اوپر ہوں گے, اسرائیل کے قیام وجود کے اوپر ہوں گے, اور بہرحال پوری دنیا کے اوپر ہوں گے. اچھا ناظرین, اگر ہم 300 سال پیچھے چلے جائیں تو یورپ, برطانیہ, فرانس, اسپین, یہ ممالک جو ہیں وہ پوری دنیا کے اوپر رول کر رہے تھے. ان کی کالونیز تھی پوری دنیا کے اندر, اور ان کی جو کالونیز ہیں وہ امریکہ میں بھی تھی. بر اعظم امریکہ میں بھی انہی کی کالونیز تھی, برطانیہ, فرانس اور باقی اسپین وغیرہ. پھر ناظرین کیا ہوا کہ امریکہ قائم ہوا, یعنی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ قائم ہوا ان کالونیز کے اختتام میں, اور پھر آہستہ آہستہ امریکہ اور یورپ کا اتحاد قائم ہو گیا. اور وہ اتحاد جو ایک فطری اتحاد تھا, کیونکہ یورپ سے گئے لوگوں نے ہی تو وہاں پر یہی تو لوگ تھے جنہوں نے وہاں پر آباد کاریاں کی, تو یہ ایک فطری اتحاد تھا. اور جو پچھلے 200 سال سے یہ ایک فطری اتحاد ہے جو امریکہ اور یورپ کے درمیان جو ہے وہ قائم ہے. لیکن اب اس فطری اتحاد میں ہم تبدیلی دیکھ رہے ہیں, اس لیے پوری دنیا تبدیل ہونے جا رہی ہے, یعنی یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہونے جا رہا ہے. اچھا, اور اسی کو ایڈریس کیا ہے چائنا کے جو پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ وہ واقعات ہو رہے ہیں جو پچھلے 200 سالوں میں نہیں ہوئے. اور ابھی ریسنٹلی, ابھی 1-2 سال پہلے میکرون نے اپنے تمام ڈپلومیٹ سے خطاب کرتے ہوئے کیا کہا ہے, اس نے کہا کہ جو ویسٹرن ہیجمنی ہے, کولیکٹیو ویسٹرن جو ہیجمنی ہے, وہ اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے 200 سال کے بعد. یہ اس کے الفاظ ہیں. تو بیسیکلی یہ ہو رہا ہے, اور کس انداز کے اندر ہو رہا ہے, کس طرح کے ایونٹس ہو رہے ہیں, کتنی تیزی کے ساتھ ہو رہے ہیں, ذرا دیکھیے. ہر نیا ایونٹ اس اختلاف کے اندر اور کولیکٹیو ویسٹ کا جو ڈکلائن ہے اس کے اندر اضافہ کر رہے ہیں. ایک طرف تو ناظرین یوکرین جنگ کے خاتمے کی ڈسکشن ہے جو ٹرمپ اور پیوٹن براہ راست ملنے جا رہے ہیں. ٹرمپ یورپ کو کسی طور پر انوالو نہیں کر رہا ہے, یعنی یورپ کو سائیڈ پر کرتے ہوئے یہ براہ راست نیگوسیشنز رشیا کے ساتھ ہو رہی ہیں اور یورپ سے نہیں پوچھا جا رہا. اچھا, دوسری طرف کیا ہوا ہے کہ جے ڈی وینس جو یورپ کے اندر گئے ہیں اور جو انہوں نے وہاں پر تقریر کی ہے, جو جھاڑ پونچھ کی ہے, جو رگڑا لگایا ہے اور جو سخت الفاظ استعمال کیے ہیں, پوری طرح سے یورپ کو, مطلب ایک تو ان کی ڈیموکریسی کو تنقید کا نشانہ بنایا, اور جے ڈی وینس نے کہا کہ یورپ کو رشیا, چائنا سے خطرہ نہیں ہے, یورپین لیڈرز کو اپنے ووٹرز سے ڈرنا چاہیے. یعنی ایک ایسی باتیں وہاں پر کی گئی ہیں جو پوری طرح سے ایک تضحیک امیز تھیں یورپینز کے لیے, اور مداخلت کے زمرے میں آتی ہیں اس طرح کی. یعنی باقاعدہ ایک پولیس مین کی طرح جا کر ان کو ڈکٹیٹ کیا گیا ہے کہ تم نکمے ہو, تم ایسے ہو, تم ویسے ہو, تمہارے یہاں تو ڈیموکریسی نہیں ہے. اور جیسے انہوں نے کہا کہ تمہیں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں, تمہیں اپنے ووٹر سے ڈرنا چاہیے, وہ تمہارا کیا حشر کرنے جا رہے ہیں. اس طرح کی جو باتیں ہیں انہوں نے وہاں پر کی. حالانکہ آپ ذرا اندازہ کریں, یہ فریڈم آف سپیچ اور اس کی بات کر رہے ہیں, حالانکہ اب امریکہ میں خود کیا ہونا شروع ہو گیا. اسرائیل کے چکر میں جو یونیورسٹیز کی خبر ابھی ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے, اور جو مظاہروں کی خبر, اور میڈیا کتنا آزاد ہے وہ بھی بہرحال سامنے آ رہا ہے. لیکن بہرحال یہ یورپ کو اس وقت ڈکٹیشن دے رہے ہیں. اور پھر جے ڈی وینس نے کیا کیا کہ انہوں نے جو جرمنی کی رائٹ ونگ پارٹی ہے, اس وقت جرمنی میں الیکشنز ہو رہے ہیں, 23 فیب کو الیکشن ڈے ہے, تو رائٹ ونگ پارٹی کے ساتھ جا کر ملاقات کی. وہ رائٹ ونگ پارٹی جس کو ایلون مسک سپورٹ کر رہا ہے, جس کے اوپر آلریڈی یعنی کہ ایک ایسی ریزینٹمنٹ یورپ کے اندر پائی جاتی ہے ایلون مسک کی مداخلت کے اوپر اور ایلون مسک کی سپورٹ کے اوپر. لیکن ٹرمپ نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی, وائس پریزیڈنٹ نے ایسی, یا کسی اعلیٰ دیگر عہدیدار نے, یعنی سیکرٹری آف اسٹیٹ یا فارن سیکرٹری, انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی. تو لیکن یہاں پر جو تبدیلی آئی کہ امریکہ کا وائس پریزیڈنٹ ڈیورنگ الیکشن کس کو جا کر مل رہا ہے, اس رائٹ ونگ پارٹی کو جو ویسے بھی ہے 4-5 نمبر کی. تو یہاں پر وہ براہ راست مداخلت ہو گئی کہ وہ کس کو وہاں پر لانا چاہ رہے ہیں الیکشن ٹائم کے دوران. اور پھر اوپر سے کیا ہوا ہے کہ ٹرمپ نے جے ڈی وینس کے ان تمام اقدامات کو انڈورس کر دیا, اور اس کی سپیچ اس کو بھی انڈورس کر دیا, اور کہا کہ بڑی اچھی سپیچ کی ہے, جس میں ایز اے پولیس مین انہوں نے رگڑا لگایا اور سارا کچھ کیا. ٹرمپ نے اس کو انڈورس کر دیا, یعنی جو رہی سہی کسر تھی وہ ٹرمپ صاحب نے وہاں پر نکال دی. ذرا دیکھیے, یورپ ہیز لاسٹ فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ مسٹ بی کیئرفل. یہ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے. جے ڈی وینس کا سارا کرنے کے بعد
ट्रंप की स्टेटमेंट जारी हुई है। यूरोप तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ये खो चुका है। एंड यूएस वाइस प्रेसिडेंट स्पीच इन यूरोप वाज गुड, बड़ी अच्छी तकरीर की है जेडी वैंस, वो यूरोप में खप पड़ी हुई है। लेकिन ट्रंप कह रहे कि बड़े अच्छे इकदाम उठाए हैं वाइस प्रेसिडेंट ने और बड़ी अच्छी बातें वहां पर की हैं, बड़ी अच्छी स्पीच की है। यूरोपियंस आर लूजिंग फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। फिर वही बात के खुद अमेरिका में क्या हो रहा है, अमेरिकी मीडिया, अमेरिकी यूनिवर्सिटीज, मतलब फलस्तीन के हक में बात करने के ऊपर कोई इजाजत नहीं है। एग्जेक्टिव ऑर्डर्स आ रहे हैं, अपने स्टूडेंट्स प्रोफेसर्स को प्रोसिक्यूट किया जा रहा है, लेकिन कह रहे हैं जी यूरोप में ये हो रहा है, यूरोप में फलाना हो रहा है। अच्छा, इसके साथ एक और बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया हुआ है। ट्रंप ने जो यूएस ट्रेजरी के हेड हैं, बड़ा अहम होता है जिनके पास सारा खजाना किनके पास है, यूएस ट्रेजरी के जो हेड हैं, उनको भेजा है यूक्रेन और ज़ेलेंस्की के साथ उन्होंने मुलाकात की है और उसके अंदर मिनरल्स डिस्कस हुए हैं। हमने हमेशा आपको बताया कि ये जंग उन मिनरल्स की है, $26 ट्रिलियन के मिनरल्स हैं यूक्रेन के अंदर। हमेशा हमने आपको बताया कि सामने कुछ और है, लेकिन असल जंग ये मिनरल्स की है। उन्होंने वहां पर जाकर ज़ेलेंस्की से डील की है कि 50% जो मिनरल्स हैं, 50% मिनरल्स ये हमें दिए जाएं। और चूंकि देखो हमने तुम्हारी इतनी मदद की है और कहा है कि अगर तुम 50% मिनरल जो कि $26 ट्रिलियन के हैं, अगर ये तुम हमें दे देते हो तो फिर हम अपनी अमेरिकन फौजें भी भेजने के लिए तैयार हैं। अगर मिनरल्स हमें दे देते हो तो हम अमेरिकन फौजें तुम्हारी सिक्योरिटी के लिए भेजने के लिए तैयार हैं। अब ये भी अंदाजा करें कि जंग शुरू कहां से हुई थी, दुनिया को बचाने से लेकर, ज़ेलेंस्की सबसे बड़ा हीरो से लेकर, और यूक्रेन इंसानियत और ह्यूमैनिटी की जंग लड़ने से लेकर, बात कहां पर आकर रुकी है, मिनरल्स हमें दे दो तो हम अपनी फौजें भेज। और भाई फौजें अगर भेजनी है तो भेज दें। आप तो कह रहे हैं कि वो दुनिया की जंग लड़ रहा है, जैसे ये कहते हैं ना कि फॉर ह्यूमैनिटी, फॉर वर्ल्ड सिक्योरिटी, ठीक है, ये वो सारी बातें करते रहते हैं। आप देख रहे पिछले 2 सालों में क्या बयानिया था, और आज क्या कह रहे हैं, मिनरल्स हमें दे दो, 50% मिनरल्स दे दो और तुम्हारी सिक्योरिटी जो है वो हम करेंगे। जरा देखिए, द ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन प्रपोज्ड टू यूक्रेन द वाशिंगटन गिव ऑनरशिप of 50% of its rare earth minerals. Our ownership of the minerals in Ukraine will be in exchange for billions of dollars in US support. और फिर हम सपोर्ट भी देंगे और आगे उन्होंने बात की है कि हम ट्रूप्स भी बाकायदा तौर पर भेजेंगे। अब ये वो सारी चीजें हैं कि एक तरफ वहां यूरोप में खड़े होकर ऐसे सख्त अल्फाज इस्तेमाल करना, फिर पार्टीज के साथ मिलकर बाकायदा मुदाखलत करना, फिर यूरोप के मिनरल्स। अब आप देखें ग्रीनलैंड किसका है, यूरोप का है, तो ग्रीनलैंड के मिनरल्स वो लेने जा रहे हैं, यूक्रेन के मिनरल्स वो लेने जा रहे हैं, तो यूरोप क्या करेगा। अब ये वही मिनरल्स हैं जो तमाम तरह की टेक्नोलॉजीज के अंदर इन्होंने इस्तेमाल होना है, तो झाड़ भी उनको फैलाई जा रही है, यूक्रेन की जंग भी उनको पूछे बगैर खत्म की जा रही है, और मिडिल ईस्ट में जो कुछ हो रहा है उसका असर भी यूरोप के ऊपर पड़ रहा है। तो इसका सख्त तरीन जो रद्दमल है वो यूरोप से अभी आया है, ऐसा रद्दमल जो इससे पहले विटनेस नहीं किया गया, यानी खुलकर यूरोप अब मैदान में उतर गया। जर्मनी स्कॉल्स यानी जो चांसलर हैं, स्लैम्स Vance remarks as foreign intervention, ये गैर मुल्की मुदाखलत है। कभी यूरोप और अमेरिका के दरमियान आपने ऐसे कुछ देखा। जर्मन चांसलर हैज रिजेक्टेड Vance sharp criticism, reaffirming Germany's long-standing stance against including the far-right participation in governing coalitions. As a democratic country, the far right should not participate in political decision-making process. जर्मन चांसलर ने कहा कि ये जो फार राइट है ये तो गवर्नमेंट का हिस्सा ही नहीं होना चाहिए, और इनको आकर यहां पर मजबूत किया जा रहा है। ये गैर मुल्की मुदाखलत है और ये जर्मनी के लिए नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। वी डू नॉट एक्सेप्ट any foreign interference in our elections, and the support for the far right is unacceptable among friendly countries. We will not accept any solution that undermines European security and France. No one can impose their model on us. किसी की ये मजाल नहीं है कि वो हमारे ऊपर अपना मॉडल जो है वो आकर मुसल्लत करे। तो ये यूरोप का इस वक्त रिएक्शन आया है। और फिर आप देखिए अगली जरा खबर देखिए, यूरोप क्वाइटली वर्क्स ऑन अ प्लान टू सेंड ट्रूप्स टू यूक्रेन। आप जरा इसको अंदाजा करें, अमेरिका कह रहा है मिनरल्स दे दो, हम अपनी फौज भेजेंगे, और यूरोप क्या तैयारी कर रहा है, खुफिया तरीके से यूक्रेन फौज भेजने की तैयारी कर रहा है। और यूके के प्राइम मिनिस्टर ने कल ज़ेलेंस्की को कॉल करके क्या कहा कि नेटो की मेंबरशिप तुम्हें हर सूरत में दी जाएगी, ये मेरा वादा है। और आज खबर यह है कि यूरोप खुफिया तरीके से तैयारी कर रहा है यूक्रेन में अपनी फौजें भेजने के लिए। तो यूक्रेन की जंग जो बंद होगी किन शरात के ऊपर होगी, क्या यूरोप उसको मानेगा, ये मिनरल्स वो निकाल कर लेकर जा रहे हैं इसको वो मानेंगे, अगर नहीं मानेंगे तो किस अंदाज में रोकेंगे। और ट्रंप इंतजामिया ने तो फैसला कर लिया कि वो मौजूदा सारी लीडरशिप को फारिग करके फार राइट जो पार्टीज हैं उनको लाएगी। तो ये इस बात को वो कैसे कबूल करेंगे। अब उन्होंने
امریکہ کے سٹانس کو براہ راست غیر ملکی مداخلت کہہ دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایونٹس، اور میں آپ کو بتاؤں یہ جو جنگ کی شرائط ہوتی ہے نا، یہ غیر معمولی چیز ہوتی ہے، یہ عام چیز نہیں ہوتی۔ کہا یہ جاتا ہے کہ جو دوسری جنگ عظیم تھی یہ اصل میں نتیجہ تھی جو پہلی جنگ عظیم کے اختتام پر جو شرائط رکھی گئی، یہ ان شرائط کا نتیجہ تھا کہ دوسری عالمی جنگ ہوئی، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے یہ شرائط بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں فار لانگ پیس۔ تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑی تیزی کے ساتھ ایسے ایونٹس ہو رہے ہیں، مختلف واقعات، اور یہ مزید ہوں گے۔ اگر جنگ رک جاتی ہے اور یورپ سے پوچھے بغیر رکتی ہے تو پھر اور مزید واقعات ہوں گے، اس کا فال آؤٹ اور زیادہ آئے گا۔ تو یورپ اب فیصلہ کر رہا ہے کہ وہ مڈل ایسٹ سے الگ ڈیل کرے گا، باقی دنیا سے الگ کرے گا، جنوبی ایشیا سے الگ کرے گا، ایون رشیا سے بھی وہ دوستی کر سکتا ہے۔ بھئی اگر ٹرمپ اور امریکہ رشیا کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں ہمیں کیا مسئلہ ہے، ہم بھی پھر ان سے سستی گیس اور آئل لیں گے۔ امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم سے لو، بھئی ہم امریکہ سے پھر کیوں لیں، ہمیں اگر سستی رشیا سے مل رہی ہے تو رشیا سے لیں گے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں ہم ڈکٹیشن نہیں لیں گے، ہم ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں گے امریکہ کے اوپر، بلکہ اپنے انداز میں۔ تو صرف یہ کولیکٹیو ویسٹ کا ڈکلائن ہے، اور یورپ اگر اس میں سے الگ کھڑا ہو رہا ہے تو براہ راست اس کے اثرات ہوں گے۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین تفصیلات ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت، اللہ حافظ۔